بلکہ اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مختلف جگہ اپنے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے۔ کلیمے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اللہ کے ساتھ ہے، عزام میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اللہ کے ساتھ ہے۔ جب اشہد اللہ الہ الا اللہ کہے معذر اور اشہد ان محمد رسول اللہ نہ کہے تو پھر وعدہ مکمل نہیں ہوگی۔ اقامت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اللہ کے ساتھ ہے۔ نماز میں ہم التحیات پڑھتے ہیں تو ساتھ میں درود بھی پڑھنا ہے، تب جا کے آپ سلام پھیریں گے۔ اگر کوئی صرف التحیات پڑھ لے اور سلام پھیرنا چاہے تو نماز تو ہو جائے گی، لیکن علماء نے لکھا ہے کہ نماز مکروہ ہوگی۔ اسی واسطے فقہ میں لکھا ہے کہ اگر 20 رکعت تراویح پڑھنا ہے اور حافظ صاحب سکون سے قرآن پڑھ رہے ہیں، قیام لمبا ہو رہا ہے اور لوگ کھڑے ہیں پیچھے، انہیں تکلیف ہو رہی ہے، اور جلدی اگر تراویح ختم کرنا بھی ہو تو بھی فقہا نے لکھا ہے کہ التحیات میں بیٹھ کے التحیات پڑھو، درود پڑھو، اور دعائیں معذورات چھوڑنا چاہے تو چھوڑ دو، اس کے بعد سلام پھیرو اگر جلدی بھی ہے تو، لیکن درود چھوڑنا نہیں ہے۔ التحیات کے بعد درود پڑھ کے اب جو دعا تمہیں کرنا ہے وہ تمہاری ذات کا مسئلہ ہے، تم اپنے لیے دعا کر لیتے نہیں کر لیتے، اس کے بعد جلدی اگر ہے تو تم سلام پھیر دو، لیکن درود پڑھ کے، اگر درود پڑھے بغیر سلام پھیر دو گے تو نماز مقروض ہو جاتی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ پہ جو دین کے شعائر میں سے ہے اپنے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے، اس سے بڑی محبت کی علامت کیا ہو سکتی ہے؟ شادی کے بعد عموماً مغربی تہذیب کا رواج ہے کہ لڑکی کا نام اپنے شوہر کے نام کے ساتھ جڑ جاتا ہے، لڑکی کا نام اپنے شوہر کے نام کے ساتھ جڑ جاتا ہے کہ اگر لڑکی کا خاندان کچھ بھی ہو لیکن جب وہ شادی ہو جائے گی تو پھر لڑکی کا نام لکھنے کے ساتھ ساتھ اس کے شوہر کا بھی لکھ دیتے ہیں، بولتے وقت اس کے شوہر کا بھی تذکرہ ہو جاتا ہے، یہ علامت ہوتی ہے ان کے حساب سے محبت کی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے، یہ اللہ کی بڑی محبت کی علامت ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دسیوں مقامات پر، سو مقامات پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ مختلف انداز سے کیا ہے۔ اللہ کے نبی کا تذکرہ صرف انسانوں اور امتیوں اور مسلمانوں کا کام نہیں ہے، اللہ نے اپنے کلام پاک میں قرآن مجید میں اللہ کے نبی کا تذکرہ دسیوں مقامات پہ کیا ہے۔ کہیں یا ایھا المزمل فرمایا، کہیں یا ایھا المدثر فرمایا، کہیں رسول فرمایا یا ایھا النبی بلغ ما انزل الیک یا ایھا الرسول فرمایا، اور کہیں اللہ کے نبی کے ہاتھوں کا تذکرہ، کہیں اللہ کے نبی کی آنکھوں کا تذکرہ، کہیں اللہ کے نبی کے جسم کا تذکرہ، سینے کا تذکرہ، اللہ کے نبی کی زبان کا تذکرہ، اللہ کے نبی کی نماز کا تذکرہ، چلنے کا تذکرہ، بیٹھنے کا تذکرہ، مختلف پہلوؤں سے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کا تذکرہ قرآن مجید میں فرمایا۔ قرآن مجید ہی نہیں بلکہ اس سے پہلے جتنی آسمانی کتابیں اللہ نے نازل فرمائی ہیں اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ لکھا۔ تورات میں آپ کا ذکر موجود ہے، زبور اور انجیل میں آپ کا ذکر موجود ہے، بلکہ قرآن مجید میں یہاں تک فرمایا گیا وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا أَنَّ مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یاد کرو وہ وقت جب اللہ نے نبیوں سے وعدہ لیا، تمام نبیوں سے، وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اللہ تمام نبیوں سے وعدہ لیے، کس بات کا وعدہ لیے؟ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، میں تمہیں کتاب اور حکمت اس وقت دوں گا کہ جب تمہارے پاس میرا نبی آئے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے زمانے میں آئے، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ۔ انبیاء صلی اللہ فرما رہے ہیں تمام نبیوں سے کہ تم محمد پر ایمان لاؤ گے اور ان کی مدد کرو گے، تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ گے اور ان کی مدد کرو گے۔ قال اقررتم، کیا اس بات کا اقرار کرتے ہو؟
اور ان کی مدد کرنا. تو امتیوں کی کیا بات ہے کہ امتی تو بدرجہ والا ایمان لانا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ پائے تو نبی کی مدد کرنا، زمانہ گزر جائے تو نبی کی سنتوں کو زندہ کرنا اور نبی کی دین کی مدد کرنا، یہ امتیوں کی ذمہ داری ہے اور یہ سچی محبت کی علامت ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا، اللہ کے نبی کا تذکرہ تورات اور انجیل میں کیا گیا، نبی کا تذکرہ ہی نہیں بلکہ نبی کے صحابہ کا بھی تذکرہ اللہ نے قرآن میں فرمایا اور نبی کے صحابہ کا تذکرہ پچھلی آسمانی کتابوں میں فرمایا. بعض یہودی حضرت عمر کو دیکھ کر حضرت عمر کا اور ان کے اسلام کا سچا ہونا اس سے پہچانے کہ تورات میں لکھا ہے کہ بیت المقدس کی چابیاں لینے والا شخص ایسا ایسا ہوگا، جب وہ آئے تو اسے چابیاں دے دی جائے. وہ علامتیں حضرت عمر میں دکھائی دی تو یہودی گواہ دینے لگے کہ ہم نے تورات میں پڑھا کہ بیت المقدس کی چابیاں لینے والا ایسی حیات اور ایسے کلیے اور لباس کا ہوگا. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک یہودی نے دیکھ کر گواہی دی کہ تم آخری نبی کے رائٹ ہینڈ پر ہوگے اور اس پر پہلے ایمان لانے والوں میں سے ہوگی، کیونکہ ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ جو پہلے ایمان لانے والا ہوگا اس کا حلیہ ایسا ہوگا اور وہ ہم تمہارے اندر دیکھ رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تو کیا، صحابہ کا بھی تذکرہ اللہ تعالیٰ نے پچھلی آسمانی کتابوں میں فرمایا. تو نبی کا تذکرہ ہر دور میں نبی کے آنے سے پہلے ہی چلتا رہا ہے. نبی کے آنے سے پہلے نبی کے آنے کی خبریں 28ویں پارے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو سنایا کہ جب میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہوگا، اور انجیل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل شدہ کتاب میں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد ذکر فرمایا. تو ہم نبی کا تذکرہ پچھلی کتابوں میں، اللہ کی کتاب میں، فرشتوں میں، انبیاء اور انبیاء کی امتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوتے آیا. عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ کوئی انسان دنیا میں آ جائے اور وہ کچھ کارنامے کر کے دکھائے تو پھر اس کے بعد اس کے چرچے ہوتے ہیں، اس کے تذکرے ہوتے ہیں، اس کی تعریفیں ہوتی ہیں. یہ دنیا کا رواج ہے، پہلے اسے آنا پڑے گا اور پیدا ہونا پڑے گا، پیدا ہو کے کچھ کارنامے کر کے دکھانا پڑے گا تو پھر دنیا اسے مانے گی اور اس کے نام پہ جلسے کرے گی اور اس کا نام لینے پر دعائیں دے گی. لیکن دنیا میں ایک ایسی ذات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں جن کے آنے سے پہلے تذکرے شروع ہو گئے. دنیا کا رواج ہے، دنیا میں انسان آنے کے بعد پیدا ہو کے کچھ کر کے دکھائے تو تذکرے ہوں گے اس کے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات ہے انسانوں میں کہ آپ کی دنیا میں تشریف لانے سے پہلے آپ کے تذکرے شروع ہو گئے، آپ کی تعریفیں شروع ہو گئی، آپ کی شان میں نعت پڑھنا، آپ کی شان میں قصہ گوئی اور تعریف کے جملے کہنا نبیوں کی زبانوں پر اس دور کے شعرا پر اللہ نے پہلے ہی سے جاری فرما دیا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی بات ہے اور اس کی وجہ مولانا طاہر حسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، مناظر حسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ دنیا میں جتنے لوگ آئے ہیں وہ سب جانے کے لیے آئے ہیں. دنیا میں جتنے لوگ آئے ہیں وہ سب جانے کے لیے آئے ہیں اور میرا نبی دنیا میں آنے کے لیے آیا ہے. یہ جانے کے لیے نہیں آیا ہے، آنے کے لیے آیا ہے، کیونکہ ان کا آنا مقصود ہے، ہمارا دنیا میں آنا مقصود نہیں ہے. ہم جیئیں ہم جائیں دونوں برابر ہے، ہمارا جینا اور ہمارا جانا دونوں برابر ہے. نبی کا جینا اور نبی کا آنا مقصود کائنات. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لانا نہ ہوتا تو پھر اللہ تعالیٰ یہ سارا کائنات کا نظام سجاتے نہ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے مقصود ہیں. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کی برکتیں ہم اپنے خاندانوں میں، ہم اپنے علاقوں میں اور اللہ کے نبی کے ہر زمانے میں قوموں نے دیکھا ہے، لوگوں نے دیکھا ہے کہ جہاں نبی کا تذکرہ ہوتا ہے وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ بلائیں، مصیبتیں، حادثات کو ختم فرما دیتے. آپ کو معلوم ہے حدیث کی کتابوں میں مشہور کتاب جو پوری لوگوں کی زبانوں پر مشہور ہے وہ ہے بخاری شریف. صحیح بخاری کو ہر انسان مانتا ہے، ہر مسلمان مانتا ہے، اور حدیث کی کتابوں میں سب سے
یہاں تک کہا گیا کہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ تحت عظیم السماء صحیح البخاری، اللہ کی آسمان کے نیچے کتابوں میں اگر کوئی صحیح کتاب ہے تو وہ بخاری شریف ہے۔ اس میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح حدیثیں جمع کرنے کا اہتمام کیا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے اس کے علاوہ جتنی حدیثیں سب غلط ہیں، یہ مطلب نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اس کتاب میں جتنی حدیثیں ہیں وہ صحیح ہیں، باقی اس کے علاوہ اور بھی صحیح حدیثیں دنیا میں ہیں، پوری صحیح حدیثیں میں اس کتاب میں جمع کر دیا یہ مطلب نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اس میں جو ہے وہ صحیح ہے، اس میں غلط حدیثیں ضعیف حدیثیں نہیں ہیں، بس یہ مطلب نہیں کہ اس کے علاوہ جتنی حدیثیں سب ضعیف ہیں غلط ہیں فلاں ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی بھی حدیث اگر ملنا ہے تو بخاری میں ملے ورنہ باہر نہ ملے۔ ویسا اگر دیکھا جائے تو پھر دنیا میں حدیثیں بالکل 7-8 ہزار کی رہ جائیں گی، بخاری شریف میں 7,000 چلر حدیثیں ہیں بس، 7,000 چلر حدیثیں، اور وہ بھی 7,000 امام بخاری کہتے ہیں 6 لاکھ حدیثوں میں سے 7,000 چن کے لکھا ہوں، تو باقی 6 لاکھ حدیثیں کیا ہیں؟ پھر نعوذ باللہ یوں کہے کہ سب جھوٹی حدیثیں ہیں سب ضعیف حدیثیں ہیں۔ ہر کتاب لکھنے والا اپنے مزاج کے حساب سے ایک ٹاپک منتخب کرتا ہے اور اس کو ایک جگہ پر وہ لکھنا شروع کرتا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کتاب کے علاوہ جو بھی دوسری کتابیں لکھی ہیں سب غلط ہے۔ بخاری شریف لکھے جانے سے پہلے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطا مالک لکھی، اور موطا مالک اس زمانے میں بخاری آنے سے پہلے سب سے صحیح کتاب مانی جاتی تھی، اور بلکہ امام بخاری کو اس کتاب کو پڑھ کے بخاری بنے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ ساری حدیثیں بخاری میں ہیں اس کے علاوہ کہیں صحیح حدیث نہیں ہیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ اس میں صحیح حدیثیں ہیں بس۔ تو بخاری شریف کے متعلق لکھا ہے کہ جب کہیں ایسا ہوتا کہ وبا پھیل جاتی، طاعون کی بیماری پھیل جاتی، لوگ بیمار پڑ کے مرنا شروع ہو جاتے، جیسے آج کل ڈینگو کا بیماری چل رہی ہے کہ لوگوں کی موتیں ہوتی ہیں، تو ایسا اس زمانے میں ہوتا تھا تو لوگ بخاری شریف کے ختم کا اہتمام فرماتے تھے، بخاری شریف شروع سے لے کر آخر تک بیٹھ کے پڑھنا شروع کرتے، اور جب بخاری شریف ختم ہو جاتی تو اس کے اختتام پر دعا کی جاتی، ان حدیثوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ وہاں سے اس وبا کا نظام ختم فرما دیتے، وہ وبائی بیماری اللہ تعالیٰ وہاں سے ختم فرما دیتے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ایک بہت بڑے شاعر گزرے ہیں عرب کے، علامہ بصیری رحمۃ اللہ علیہ، شرف الدین بصیری جن کا نام، شرف الدین بصیری جن کا نام ہے، اور یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کے بازو ان کی قبر ہے، اور 500 ہجری کے بعد ان کی پیدائش ہے۔ بڑے شاعر تھے، عربی زبان میں بڑی مہارت تھی، اور اس زمانے میں یہ چلتا تھا کہ بادشاہوں کے پاس دربار میں حاضر ہو کر بادشاہ کی شان میں اشعار کہتے، بادشاہ خوش ہو کر انہیں ہیرے جواہرات کپڑے وغیرہ نوازتا تھا، تو یہ بھی انہی لوگوں میں سے تھے جو بادشاہ کے دربار میں حاضر ہو کر بادشاہ کی شان میں قصہ گوئی اور اشعار پڑھنا اور کچھ پیسے وغیرہ لے کے جانا ان کا کام تھا۔ ایک دن راستے سے گزر رہے تھے، کسی اللہ والے سے ملاقات ہو گئی، اس اللہ والے نے پوچھا کیا تمہیں کبھی خواب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، تمہیں خواب میں کبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی؟ تو انہوں نے سادہ جواب دے دیا کہ نہیں مجھے نہیں ہوئی، بس ہو گیا گزر گئے۔ اس کے بعد اس سوال جواب پر سوچنے لگے تو بڑی شرمندگی ہوئی کہ میں کیسا مسلمان ہوں کہ جس نبی کی برکت سے اللہ نے مجھے اسلام دیا ہے، جس نبی کی برکت سے مجھے زندگی ملی ہے، یہ نعمتیں ملی ہیں، آج تک میں اس کا دیدار نہیں کر سکا، آج تک میں اسے نہیں دیکھ سکا، کتنی میرے لیے شرم کی بات ہے، یہ احساس سنے تڑپاتا رہا کہ میں آج تک نبی کو نہیں دیکھ سکا، دنیا کے کون کون سے شہر دیکھ لیے، کیسے کیسے بادشاہوں کے پاس حاضری ہو گئی، کیسے کیسے حسین مناظر میں نے دیکھ لیے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے نہیں دیکھا۔ اتفاق ایسا ہوا چند دنوں کے بعد ایک بیماری ان کو لاحق ہو گئی جس کی وجہ سے کمر سے نیچے کا حصہ ان کا اپاہج ہو گیا، چلنے پھرنے سے معذور ہو گئے، 2-4 سال تک بستر پہ پڑے رہے، اب کسی بادشاہ کے دربار میں حاضری نہیں دے سکتے، چل نہیں سکتے،
وہی کھانا وہی پینا وہی لیٹنا وہی ضرورتیں پوری ہو رہی. ایک دو چار سال کے بعد دھیان خیال آیا بادشاہوں کے پاس, دنیا کے معمولی اور حقیر بادشاہوں کے دربار میں حاضری دے کر کیسے کیسے ان کی شان میں اشعار پڑھ کے دنیا کماتا تھا, اور مجھے شرم آنی چاہیے. آج تک اللہ کے نبی کی شان میں میں نے کوئی اشعار نہیں کہے, کوئی قصیدہ نہیں پڑھا. یہ سوچ کر انہوں نے اللہ کے نبی کی شان میں اسی وقت بیٹھے بیٹھے اپاہج ہونے کی حالت میں اللہ کے نبی کی شان میں ایک لمبا قصیدہ لکھا عربی میں. وہ عربی میں وہ قصیدہ لکھ کر سونے سے پہلے وہ اللہ کے نبی کی شان میں گنگناتے ہوئے پڑھتے ہوئے سو گئے. اسی رات خواب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو قصیدہ تم نے میری شان میں لکھا ہے پڑھ کے ہمیں سناؤ. تو حضرت شرف الدین قصیری رحمت اللہ علیہ بڑے خوش ہوئے اور وہ قصیدہ نبی کی شان نبی کے سامنے نبی کی مجلس میں پڑھ کے سنایا. اللہ کے نبی سن کے بڑے خوش ہوئے اور فرمایا, کیا مانگتے ہو, کیا چاہیے بولو. دنیا کے بادشاہ حقیر اور معمولی یہ جب اب خوش ہو کر تب دے دیتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں. اللہ کے بعد دنیا میں انسانوں میں کسی کا اگر مقام مرتبہ ہے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا چاہیے. تو علامہ قصیری نے فرمایا, یا رسول اللہ یہ نیچے کا حصہ اپاہج ہے, آپ دعا کر دیجئے کہ میرا مجھے اللہ شفا دے دے. آپ شفا دے دے نہیں, آپ دعا کر دیجئے کہ اللہ مجھے شفا دے دے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قریب بلایا اور اپنا لعاب مبارک ان کے جسم پر پھیرا اور اللہ سے دعا فرمائی. اور ہدیے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر خواب میں انہیں دی. رات میں خواب میں ایک چادر اللہ کے نبی نے انہیں اٹھا کے دی, یہ میری طرف سے ہدیہ رکھ لو. جب خواب ختم ہو گیا صبح جب اٹھ کے دیکھے تو سرحانے وہ چادر رکھی ہوئی ہے اور اپنا جسم کمر سے نیچے کا پورا تندرست اور صحیح سالم ہو گیا. کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے, اللہ کے نبی کی شان میں انہوں نے اشعار پڑھے, خواب میں نبی کا دیدار بھی ہو گیا, نبی کے مبارک ہاتھوں سے ہدیہ بھی مل گیا چادر کا, اور نبی کی دعا کی برکت سے بیماری بھی ختم ہو گئی. صبح ہونے کے بعد خوش خوش ہو کر وہ چادر لے کے اللہ کے گھر کی طرف نکلے. راستے میں اس زمانے کے بزرگ گزرے ہیں شیخ ابو الرجا رحمۃ اللہ علیہ, اس زمانے کے بڑے مشہور بزرگ تھے شیخ ابو الرجا رحمۃ اللہ علیہ. وہ راستے میں ملاقات ہو گئی, انہوں نے روکا اور کہا کہ حسینی ہمیں بھی وہ قصیدہ سناؤ. وہ روک کے پوچھنے لگے, کہنے لگے ہمیں بھی وہ قصیدہ سناؤ. ان کو تعجب ہوا اور پوچھے کون سا قصیدہ. تو شیخ ابو الرجا رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے, وہی جو رات کو تم نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا. تو تعجب سے پوچھا, آپ کو کیسے معلوم کہ میں نے قصیدہ لکھا اور نبی کو سنایا. تو شیخ ابو الرجا رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے, جب تم مجلس میں اللہ کے نبی کو سنا رہے تھے وہاں صحابہ بھی موجود تھے اور اس وقت میں بھی ہماتن گوش ہو کر نبی کے سامنے وہ قصیدہ سن رہا تھا. تو اللہ کے نبی کی تذکرہ, اللہ کے نبی کی شان میں چاہے بیان کرو, چاہے تم نعت پڑھو, چاہے تم اللہ کے نبی کی شان میں کوئی جملے کہو, یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ تعالیٰ اس سے بیماریاں اور وبائیں دور فرما دیتے ہیں. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں. یہ قصبے سے جب واپس آنے لگے تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا رسول اللہ میں آپ کی شان میں کچھ اشعار کہنا چاہتا ہوں. یہ جو شعر شاعری ہے یہ بہت کم لوگوں کو ملتی ہے. علامہ اقبال دیکھو دنیا میں کتنے مشہور ہوئے, غالب کتنا مشہور ہوا اور دوسرے بڑے بڑے شعرا کتنے مشہور ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اچھی شعر شاعری یہ بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے. گندے اشعار گانے فالتو باتیں دنیا کی محبوباؤں کی اور لیلاؤں کی تعریفیں کرنا یہ بالکل حماقت اور اللہ نے اسے گمراہی کا ذریعہ قرار دیا. اور مسجد میں ایسی فالتو اشعار پڑھنے کو علماء نے مکروہ اور گناہ لکھا. اشعار اگر پڑھے جائیں گے تو اللہ کی شان میں, اشعار اگر پڑھے جائیں گے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں, اسلام کی شان میں, باقی انسانوں کی تعریف میں پڑھنے کی اجازت نہیں. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, رسول اللہ
اپنے بھتیجے سے فرمانے مجھے آپ کی شان میں کچھ اشعار پڑھنے کی اجازت ہے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا ٹھیک ہے اجازت ہے۔ دیکھو یاد رکھو کسی بھی انسان کی اس کے منہ پر تعریف کرنا یہ اس وقت جائز ہے جبکہ ہماری تعریف کرنے سے اس کے دل میں تکبر پیدا نہیں ہوگا، ہماری تعریف کرنے سے وہ بھولے گا نہیں، وہ ریاکاری میں مبتلا نہیں ہوگا، تب ہم اس کے سامنے دو چار جملے تعریف بھی کہہ سکتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا انسان ہے جو تعریف کا بھوکا ہے، کوئی بھی اچھا کام کرے تو لوگوں کو دکھانا چاہتا ہے، کچھ بھی رفاہی کام کر دیے، دو چادریں تقسیم کر دیے، غریبوں کو دو چار تھیلے راشن کے دے دیے، دو چار کھانے کی پیکٹیں تقسیم کر دیے، اس کے بعد اپنی کمیٹی کا، اپنی تنظیم کا اور اپنے لوگوں کا تعارف لوگوں کے سامنے لانے کے لیے سیلفی لے رہے ہیں، فوٹو اٹھا رہے ہیں، اسے واٹس ایپ پہ ڈال رہے ہیں، یہ حماقت ہے، یہ سارے ثواب کا کارن کر دیتی ہے۔ تمہارا پورے 12 مہینے میں سے ایک مہینہ رمضان کا تم نے 1000 روپے کا پیکٹ کیا پہنچا دیا، اس پر اس کی پوری عزت نیلام کر دی، باقی 11 مہینے کون کھلایا اسے؟ 11 مہینے کھلانے والا اللہ، کبھی اس کے ساتھ کھڑے ہو کے سیلفی لیا؟ کبھی اسے لوگوں کے سامنے بدنام کیا کہ دیکھو یہ کتنا غریب ہے میں اسے کھلا رہا ہوں؟ اللہ کیسے غیب سے غریبوں کا پیٹ بھرتے ہیں، اس کی عزت بھی جانے نہیں دیتے۔ اگر کوئی خود عزت گنوانے کے در پہ رہے تو پھر اس کی، اگر کوئی آدمی خود اپنی عزت نہ کرے تو پھر دوسرا بھی اس کی عزت نہیں کرے گا۔ بلا وجہ کے بھیک مانگنے کی عادت، لوگوں کے سامنے قرضے مانگنے کی عادت، یا اپنے کو ذلیل کر لینا، اللہ کے نبی نے بلا وجہ قرضہ مانگنے سے منع فرمایا۔ قرضہ مانگنے سے آدمی کی عزت نہیں رہتی ہے، اسی واسطے پرانے بزرگ کہتے تھے بڑے لوگ کہ تنگ کھا لو، منگ مت کھاؤ، مانگ کے مت کھاؤ، تنگی سے گزار لو لیکن مانگ کے مت کھاؤ۔ اسی واسطے بولتے تھے تنگ کھاؤ، منگ کھانا نہیں ہے، تنگ کھانا ٹھیک ہے، منگ کھانا نہیں ہے، مانگ کے کھانا نہیں ہے، اس میں آدمی کی عزت باقی نہیں رہتی ہے، چاہے قرضہ ہی کیوں نہ ہو، بدرجہ مجبوری قرضہ لو، لو تو وقت پہ واپس کر دو۔ اب تو مسلمانوں میں قرضہ دینا ایسی مصیبت بن گئی ہے کہ اگر ہم کسی پر احسان کرتے ہوئے، کسی کی بھلائی چاہتے ہوئے قرضہ دیں گے، اس کی پریشانی پر رحم کرتے ہوئے، چند دنوں کے بعد وہ ہماری پریشانی پر رحم کھانا پڑے گا۔ اتنا گھمائے گا، اتنا پھرائے گا، اتنا پریشان کرے گا، لوگ ہم پہ ترس کھائیں گے، بیچارے کو دیکھو کیا حال ہو گیا، ایسے پریشان کر دیتے ہیں۔ یہودی بہتر ہیں اس معاملے میں، دوسرے مذہب والوں کی تعریف ان کے مذہبی اعتبار سے نہیں ہے، ان کے بعض اخلاق اچھے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اگر مور اچھا دکھتا ہے تو اسے اچھا کہیں گے، کبوتر اور طوطا مینا اچھا دکھتا ہے تو اسے اچھا کہیں گے۔ اس کا مطلب نہیں کہ وہ انسان سے بڑا فضیلت والا ہو گیا، جانوروں کی فضیلت انسانوں کے مقابلے میں نہیں ہے۔ دوسرے مذہب والوں میں یہ چیز ہے کہ بھائی خواجہ خوجہ کو دیکھو، مارواڑی کو دیکھو، فلاں کو دیکھو، پیسہ لے گا ٹائم سے واپس کر دے گا، پھرائے گا نہیں، گھمائے گا نہیں۔ اور مسلمان اپنی ان بد اخلاقی کی وجہ سے اسلام کو بدنام کر کے رکھ دیا، کوئی اسے ادھار دینے تیار نہیں ہوتا، کیونکہ معلوم ہے لے گا تو بہت پریشان کرے گا۔ الا ماشاء اللہ بہت سے ایسے ہیں جو وقت پر واپس بھی کر دیتے ہیں، لیکن 70% ہمارا طبقہ وہ اپنے اخلاقی گراوٹ کی انتہا کو پہنچ گیا۔ قرضہ دینے کی فضیلت زیادہ ہے ثواب صدقہ دینے کے مقابلے میں، صدقہ دو گے تو 1 کا 10 گنا، قرضہ دو گے تو 1 کا 18 گنا، ایک نیکی کا ثواب 18 نیکیوں کے برابر ملے گا، اتنا زیادہ ثواب ملتا ہے قرضہ دینے پر۔ لیکن جب دینے کے بعد ایسا ستائے گا، پریشان کرے گا کہ لڑائی جھگڑے، مار پیٹ، کورٹ کچہری، قیمتیں، گالیاں، پورا ثواب اکارت ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، الٹا گناہ ہوگا۔ اس واسطے ایک بندے نے اچھی بات کہی کہ آج کل ماحول ایسا ہے یا تو کوئی قرضہ مانگنے آئے اپنی حیثیت کے حساب سے کچھ ہدیہ تحفہ دے کے بھیج دو، بھائی تم 10,000 مانگنے آتے میرے سے نہیں ہو سکتا ہے، 2,000 رکھ کے چلے جاؤ، چھوڑ دو پیسے، بھول جاؤ، لینے کی نیت مت رکھو، خامخواہ 10,000 دو گے دینے کے بعد پھر لینے کے لیے برا ہونا پڑے گا، وہ دے کے برے ہونے سے بہتر ہے نہیں دیے بغیر برے ہونا، دیے بغیر برے ہونے میں پوچھا تو بھی نہیں دیا، ٹھیک ہے نہیں پوچھا تو نہیں دیا، تو ایسا تھا کہ دے کے واپس نہیں کرتا،
ہاں اگر کسی بندے کو اللہ نے حیثیت دی ہے اگر وہ 10,000 کے لاکھ روپے بھی دے دے اور پھر واپس نہ بھی کرے تو میری دولت اتنی ہے کہ اللہ مجھے کوئی کمی نہیں رکھا ہے اور جھگڑے بھی نہیں ہوں گے تو پھر ایسے آدمی کو چاہیے کہ خوب خرچ کرے, مدد کرے لوگوں کی, قرضے کے نام پر ہی دے, لیکن یہ مدد کرنے کا ایسا سلسلہ نہ چلائے کہ لوگ سست خور بن جائیں. بعض لوگوں کی عادت ہے مانگ مانگ کے کھاتے رہتے, سست پڑے رہتے. ایک صاحب سنانے لگے کہ گھر میں 3-4 بیٹے ہیں بیل کی طرح کتے کو دھلا رہے ہیں اور یہ صاحب ماہانہ 10,000 روپے کا تعاون کر رہے ہیں. بچے بڑے بڑے بیل کی طرح ہیں گھر میں کتا پال رہے ہیں اور یہ صاحب ماہانہ 10,000 کا تعاون کر رہے ہیں. اور پوچھنے کے لیے آئے کیا میرا تعاون درست ہے, میں نے کہا بالکل غلط ہے. ایسے نوجوان ہٹے کٹے بالکل بیل کی طرح کھا رہے پی رہے, انہیں جا کے کام کرنا چاہیے, مزدوری کرو, جو ہو سکتا ہے کرو, یہ مانگ کے کھانے کی عادت کیوں ہے؟ ایک وقت تھا مجبور تھے بچے چھوٹے تھے تم نے تعاون کیا تو بس کرو ختم کرو, آپ انہیں کمانے کا موقع دو. یہ دوسری قوموں میں پایا جاتا ہے کہ دوسری قومیں اپنے مذہب والے کو تعاون کریں گے لیکن قرض کے نام پہ. کیوں؟ تاکہ وہ فری کا لے کر وہ سست نہ بن جائے, اس کی عادت نہ بگڑ جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ میں آپ کی تعریف کرنا چاہتا ہوں. تو سامنے تعریف کرنے کی اجازت تبھی ہے جب دل میں بڑاپن نہ ہو, اگر اس کا اندیشہ ہے تو تعریف نہیں کرنی چاہیے. اور دوسری بات, اللہ کے نبی کی تعریف کرنا بھی عبادت ہے. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعریف فرمائی کہ آپ دنیا میں تشریف لانے سے پہلے آدم علیہ السلام کی پشت میں تھے, جب فرشتوں نے حضرت آدم کا سجدہ کیا تو وہ سجدہ آدم کا بھی تھا اور آپ کا بھی سجدہ تھا, چونکہ آپ نور کی شکل میں آدم کی پیشانی میں موجود تھے. اور جب حضرت آدم دنیا میں تشریف لائے تو آپ حضرت آدم کے ساتھ دنیا میں تشریف لائے, اور جب نوح علیہ السلام کی کشتی 6 مہینے تک طوفان میں چلتی رہی, ڈوبی نہیں, جبکہ اس میں انسان, جانور اور پرندے, بہت سے بڑے ہاتھی وغیرہ سب سوار ہیں, پھر بھی 6 مہینے تک وہ ڈوبی نہیں. اللہ اس کے 6 مہینے کھانے کا انتظام کرتا رہا, کیوں نہیں ڈوبی؟ اس واسطے کہ آپ نور کی شکل میں اس کشتی میں موجود تھے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جانے لگا تو نمرود کی آگ ابراہیم علیہ السلام کو جلا نہیں سکی, اس واسطے کہ آپ نور کی شکل میں حضرت ابراہیم کی پشت میں موجود تھے. اسماعیل علیہ السلام کے گلے پہ چھری چلی نہیں, اس واسطے کہ آپ اسماعیل علیہ السلام کی پشت میں نور کی شکل میں موجود تھے. تو چاقو کیسے اس نور کو کاٹ سکتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں تعریف کے جملے اور خوش ہو رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنا صحابہ کی صفت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض مرتبہ مسجد میں تشریف لاتے, صحابہ جمع ہیں. حضرت حسان بن ثابت جن کا لقب ہے شاعر رسول, ان کا لقب ہی ہے شاعر رسول, مداح رسول, حضور کی تعریف کرنے والا, اللہ کے نبی تشریف لاتے, صحابہ بیٹھے ہیں, حضرت حسان بن ثابت کو بلاتے, زبردست شعر کہنے والے شاعر, اللہ کے نبی نیچے بیٹھ جاتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیچے بیٹھ جاتے, حضرت حسان بن ثابت کو ممبر پہ اوپر بٹھاتے. حالانکہ ادب احترام کیا ہے کہ نبی اوپر بیٹھتے صحابہ نیچے رہتے, لیکن نبی کی تعریف کرنے والے کو اللہ کے نبی خود یہ مقام دے رہے ہیں کہ تم اوپر بیٹھو, وہ ممبر پہ بیٹھتے یا ممبر پہ کھڑے ہوتے اور اللہ کے نبی کی شان میں تعریف کرنے لگتے, اشعار پڑھتے, اللہ کے نبی خوش ہوتے. اور بعض مرتبہ کوئی اچھی چادر آ گئی مال غنیمت پر کہیں سے ہدیہ, وہ چادر اٹھا کے حضرت حسان بن ثابت کو ہدیہ تحفہ دیتے. اس میں ایک بار ایسا بھی ہوا کہ قریش مکہ اللہ کے نبی کو بہت ستائے تھے. ان دنوں میں اللہ کے نبی نے فرمایا حسان میری تعریف کرو, تو تعریف کرتے کرتے تعریف میں حضرت حسان یہ بول دیے کہ اگر ہمیں موقع ملے تو قریش تمہیں پھاڑ دیں گے, قریش تمہیں پھاڑ دیں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا حسان میں بھی قریشی ہوں, حسان میں بھی قریش خاندان کا ہوں. تو حضرت حسان فرمانے لگے یا رسول اللہ آپ قریش خاندان کے ہیں لیکن میں آپ کو قریش سے ایسے نکال لوں گا جیسے مسکے میں سے باہر نکال لیتے ہیں, آپ کی ذات میں کوئی دھبا آنے نہیں دوں گا. یہ اشعار میں ان کے لیے کہہ رہا ہوں, آپ اس سے خارج ہیں, اس سے باہر ہیں. پھر بھی اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر کے پاس بیٹھو اور میرا نسب کیا ہے, میرا خاندان کیا ہے, سب معلوم کر لو.
تاکہ کہیں میری تعریف کرتے ہوئے میرے خاندان پہ چوٹ نہ آئے، میری تعریف کرتے ہوئے میرے خاندان پہ کوئی چوٹ نہ آئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر حضرت حسان بن ثابت کے اشعار میں سے ایک دو اشعار بڑے مشہور ہیں کہ خلقت مبرا من کل عین کانما من کل عین من کانما خلقت کما تشاء واحسن من کلم ترقت عینی واجمل من کلم تلد النساء، آپ سے بڑا حسین اجمل من کلم تلد النساء آج تک کسی عورت نے جنا نہیں، واجمل امین کلم تلد النساء واحسن امین کلم تلد واحسن امین کا، اور آپ سے بڑا حسین آج تک میری آنکھوں نے دیکھا نہیں۔ خلقت مبرا من کل عیب، آپ ہر عیب سے ایسے پاک ہو کے پیدا ہوئے ہیں، کانما قد خلقت کما تشاء، گویا کہ اللہ آپ کو بنانے سے پہلے پوچھ پوچھ کے بنایا، محمد آپ اپنی ناک کیسی چاہتے ہیں، دانت کیسے چاہتے ہیں، آنکھ کیسے چاہتے ہیں، سینہ کیسے چاہتے ہیں، آپ اپنی ہتھیلی کیسے چاہتے ہیں، آپ کی پسند کے مطابق بناؤ، آپ جیسے اپنے کو چاہے ویسے پیدا، ہم اپنے کو چاہ کے پیدا نہیں ہوئے، ہم میں سے کوئی کالا نہیں ہوتا تھا، ہم میں سے کوئی بھدا نہیں ہوتا تھا، ہمارے میں سے کسی کے دانت ایسے ویسے نہیں ہوتے تھے، پیدا ہو گئے جیسے اللہ نے پیدا کیا اور اللہ نے اچھا بنایا، ہر ایک اپنی جگہ پر اسمارٹ ہے۔ جب فون اسمارٹ آ رہا تو ہم نہیں اسمارٹ ہوتے، اسمارٹ فون آ رہا ہے تو انسان کیوں اسمارٹ نہیں ہو سکتا؟ اللہ تعالیٰ انسان کو حسین بنا ہے، چاند صورت بھی اس کے سامنے پھیکا ہے۔ تو حضرت حسان اللہ کے نبی کی تعریف فرماتے تھے، ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعریف کرنے والوں میں سے ایک علامہ جامی رحمت اللہ علیہ گزرے ہیں، جو فارس کے رہنے والے تھے، فارسی میں اللہ کے نبی کی شان میں تعریف کرتے تھے اور اتنے بہترین اشعار پڑھتے تھے کہ ایک بار جب وہ اشعار پڑھ کر نبی کی شان میں نظم پڑھ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پہ حاضری کے ارادے سے گھر سے نکلے، مدینے کے قریب پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کے بادشاہ کے خواب میں آئے اور فرمایا کہ ایک بندہ قافلے کے ساتھ آ رہا ہے، اسے مدینے میں آنے مت دو۔ ایک دن خواب دیکھا بادشاہ، معمولی سمجھ کے چھوڑ دیا، دوسرے دن پھر اللہ کے نبی خواب میں آئے، تیسرے دن پھر اللہ کے نبی نے تنبیہ سے فرمایا کہ ایک بندہ آ رہا ہے، اسے آنے مت دو مدینے میں۔ تو فوراً چونکا اور بگایا لوگوں کو کہ جاؤ فلاں فلاں علامت والا جہاں ملے اسے پکڑ کے لاؤ اور جیل میں ڈالو۔ تو علامہ جامی کو، عبد الرحمن جامی کو پکڑ کے لائے اور پھر جیل میں ڈال دیا۔ جیل میں جانے کے بعد اس رات اللہ کے نبی پھر اس بادشاہ کے خواب میں آپ کہا کہ میں نے اسے صرف آنے مت دو کہا، جیل میں ڈالنے نہیں کہا، وہ کوئی مجرم گنہگار نہیں ہے، میں نے اسے اس واسطے روکا کہ اس نے میری شان میں ایسے اشعار کہے ہیں کہ وہ اگر وہ مدینے میں آئے گا اور میرے روزے کے سامنے کھڑے ہو کر وہ پڑھے گا تو لا محالہ اسے مبارکبادی دینے کے لیے میرا ہاتھ خبر اثر سے باہر آئے گا، اور اس سے فتنے کا اندیشہ ہے، اس واسطے میں نے اسے روکنے کی کہا۔ بادشاہ کو احساس ہوا، فوراً لوگوں کو بھگایا اور جیل سے باہر نکال کے اکرام و اعزاز سے انہیں پھر رخصت فرما دی۔ تو اللہ کے نبی کی شان میں اشعار پڑھنے والوں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جو اشعار کہے جاتے ہیں وہ اللہ کے نبی تک فرشتوں کے ذریعے سے پہنچائے جاتے ہیں، نبی کی شان میں بولی جانے والی باتیں۔ ایسے ایک بزرگ گزرے ہیں سن 555 ہجری کے، سید احمد کبیر رفاعی رحمت اللہ علیہ۔ سید احمد کبیر رفاعی رحمت اللہ علیہ جب یہ حج کے لیے آئے اور حج کے موسم میں انہوں نے بھی بڑے زبردست اشعار اللہ کے نبی کی شان میں کہے، ان میں پہلا جو شعر انہوں نے کہا تھا اس میں کہا کہ یا رسول اللہ جب میں دور تھا تو اپنی روح کو بھیجتا تھا آپ پہ سلام پڑھنے کے لیے، اب میں قریب آ گیا ہوں اپنے جسم کے ساتھ آپ پہ سلام پڑھنے کے لیے، اب میں آ گیا ہوں آپ کے روزے کے باہر کھڑا ہوں آپ سے محبت کا واسطہ کہ میرے سلام کا جواب دیں اور مسافہ مجھ سے فرمائیں۔ یہ جب اشعار انہوں نے کھڑے ہو کے پڑھے روزے کے سامنے سے، روزے کے اندر سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک باہر آیا اور انہوں نے آگے بڑھ کر اللہ کے نبی کا مسافہ فرمایا اور وہیں پر بے ہوش ہو گئے۔ حضرت اس واقعے کو لکھنے والے تین بڑے بڑے زبردست علماء عبدالعزیز مکی رحمت اللہ علیہ،
جن کی کتاب عربی میں فیض الجود ہے، انہوں نے نقل فرمایا، اور ایسے سمرۃ الاوراق ابو بکر بن محمد الحمیسی الحموی رحمت اللہ علیہ انہوں نے اس واقعے کو ذکر کیا، اور شیخ الحدیث زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس وقت مسجد نبوی میں 90,000 لوگوں نے یہ منظر دیکھا کہ اللہ کے نبی کا دست مبارک باہر آیا اور اس کے نور سے ساری مسجد منور ہو گئی، سورج کی روشنی بھی اس کے سامنے مانگ پڑ گئی، اور تھوڑی دیر کے بعد انہیں ہوش آیا تو سارے لوگوں میں چرچا ہوا کہ ان کی عظمت میں، ان کے اللہ محبت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب بھی آیا اور دست مبارک مسافے کے لیے بھی آیا۔ بعض لوگ ہوتے ہیں بھائی یہ سب کہاں سے ہوا ہوں گا، روزے سے کیسے باہر آتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ یا اس ولی کی کرامت، یہاں تک کہ یہ کتاب میں لکھا ہے الا ان ذالک ہی حق، سنو یہ بات حق بات ہے کہ اس واقعے کا انکار کرنے والے کے بارے میں برے خاتمے کا ڈر ہو سکتا ہے، اس واقعے کا انکار کرنے والے کے بارے میں برے خاتمے کا اندیشہ ہو سکتا ہے کہ موت خراب حالت میں آئے، اولیاء کی کرامت، انبیاء کا معجزہ، یہ برحق ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اشعار کہنے والے، تعریف کرنے والے، نبی کا تذکرہ کرنے والے اللہ کے نبی کی نظر میں بڑے محبوب ہوتے ہیں۔ ایک بزرگ گزرے ہیں جن کا نام ہے ابن الزغب یمنی رحمت اللہ علیہ، ابن الزغب یمنی رحمت اللہ علیہ، یہ جب بھی روزے پہ حاضری کے لیے آتے تھے اور مواجہ شریف کے سامنے کھڑے ہو کر خوب اللہ کے نبی کی تعریف فرماتے، درود و سلام پڑھتے، پھر صدیق اکبر کے روزے کے پاس آتے، قبر اثر کے پاس، وہاں خوب حضرت صدیق اکبر پہ سلام بھیجتے، پھر حضرت عمر کے روزے پہ کھڑے ہو کے، وہ پرانا زمانہ تھا، دسیوں منٹ گھنٹوں کھڑے ہونے کی اجازت تھی، اب تو ڈھنگ سے سلام بھی پڑھنے نہیں دیا جاتا ہے کہ بھگا دیتے ہیں، اب تو ڈھنگ سے دیکھنے بھی نہیں دیا جاتا ہے، اور دیکھنے کی اب اس زمانے میں ضرورت بھی نہیں ہے چونکہ اب قبر اثر نظر بھی نہیں آتی، جالی ہے، جالی کے اندر پردہ ہے، پردے کے اندر دیوار ہے، اس کے اندر پردہ ہے، اس کے اندر قبر اثر ہے، کتنا بھی جھانکو گے تو قبر نظر نہیں آئے گی، جھانکنے کی ضرورت نہیں رہی، اب ڈھنگ سے کھڑے ہو کے سلام بھی پڑھنے نہیں دیا جاتا، اس میں ہماری بھی شرارتیں ہیں، چومنا شروع کر دیتے ہیں، چاٹنا شروع کر دیتے ہیں، بے ادبی شروع کر دیتے ہیں، اگر موقع ملتا تو وہاں کی پوری جالیاں والیاں سب اکھاڑ کے لا لیتے اور یہاں ایک الگ سے مزار بنا لیتے، نبی کا روزے کی جالیاں ہیں، اس کی برکتیں یہاں پر ہیں، پھر یہاں ایک عرس شروع ہو جاتا، وہ اپنے انتظامی اعتبار سے جو بھی کر رہے ہیں کر رہے ہیں۔ تو ابن الزغب رحمت اللہ علیہ کھڑے ہو کے خوب تعریف کرتے تھے، ایک اس زمانے میں ایک رافضی جو شیخین حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کو گالیاں دیتا تھا، برا بھلا کہتا تھا، اس نے دیکھا تو ان کو سزا دینا چاہا، اور اس نے بہانہ بنا کے دعوت دی کہ آپ ہمارے گھر تشریف لائیں، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، یہ بڑے اللہ والے تھے، محبت میں دعوت دے رہا سمجھ کے گھر پہ پہنچ گئے، اس نے پہلے سے دو حبشی غلاموں کو کھڑا کر کے رکھا تھا، وہ فوراً جھپٹے، ہاتھ پیر پکڑے اور چاقو سے ان کی زبان کاٹ دی، اور زبان ہاتھ میں دے کر کہا جن کی تعریف کھڑے ہو کے کر رہے وہاں پر ان سے جا کے بولو کہ یہ زبان لگا دے، یہ بیچارے خون بہ رہا ہے، آئے اور مواجہ شریف کے قریب روتے ہوئے شکایت فرمائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور پھر جا کے سو گئے، خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تشریف لائے، اور جب خواب میں دوبارہ انہوں نے شکایت کی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ زبان لاؤ، اور لے کے اللہ کے نبی نے ان کے منہ میں رکھا اور کہا چلو ٹھیک ہو گئے، جب صبح اٹھ کے دیکھا تو زبان اپنی حالت پہ اچھی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا۔ دو چار سال کے بعد جب پھر وہ واپس آئے تو پھر جب مواجہ شریف کے قریب اللہ کے نبی کی تعریف کی اور درود و سلام پڑھا، ایک اور شخص آیا، انہیں دعوت دینے لگا کہ آئیے چلیے ہمارے گھر میں کھانا کھاتے ہیں، گئے کھانے کے لیے تو دیکھا بڑا شاندار محل ہے، خوب اکرام ہوا، مزیدار کھانے کا انتظام ہوا، جانے لگے تو کہا میں آپ کو ایک کمرہ دکھاتا ہوں، کمرے میں لے گیا تو دیکھا وہاں ایک بندر بنا ہوا تھا، پوچھا بندر کیوں باندھ کے رکھے ہو، کہا یہ بندر نہیں ہے، جس نے آپ کی زبان کاٹی، کاٹنے کے بعد اللہ نے اسے بندر بنا دیا، کہ جو ابو صدیق اکبر عمر اور سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں تعریف کرے، اس کی زبان تو چومنے کے قابل ہے، یہ اس کی زبان کو کاٹا ہے، تو اللہ نے اسے سزا کے طور پہ ایسے کر دیا،
اور قرآن مجید میں ہے کہ اللہ نے بنی اسرائیل کو بندر بنایا ہے، خنزیر کے چہرے بنایا ہے، تو اس امت میں کسی ایک کو انفرادی طور پر ایسا واقعہ ہو گیا ہو تو ہو سکتا ہے اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. کہنا یہ ہے کہ اللہ کے نبی کے تذکرے ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. آخر میں ایک ہندوستان کے بڑے مشہور بزرگ گزرے ہیں، یو پی میں جب وبا پھیلی، بیماری پھیلی، تعاون وغیرہ کی، لوگوں کی موتیں ہونے لگی کثرت سے، تو انہیں بھی خیال آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو مدینہ کی آب و ہوا اچھی نہیں تھی، صحابہ بیمار ہو گئے، کمزور ہو گئے، صدیق اکبر کو بخار آ گیا، اتنا سخت بخار کہ حضرت صدیق اکبر آخرت کو یاد کرنے لگے، اب جانے کے دن آ گئے مرے، موت یاد آنے لگی، جنت یاد آنے لگی. حضرت بلال اتنے بیمار پڑ گئے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ مکے کو یاد کرنے لگے، وہ اچھا تھا، مکہ ہی اچھا تھا، مدینے میں آ کے اور پورا حال نکل جا رہا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو سنایا کہ آپ کے صحابہ بیمار ہو رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی ہے اللہ مکے میں جیسی برکت ہے مدینے میں بھی ویسی برکت دے، وہاں جیسے رحمتیں ہوتی ہیں یہاں بھی ویسی رحمتیں دے. اللہ کی دعا کی، اللہ کے نبی کی دعا کی برکت سے مدینہ کی آب و ہوا، اللہ کے نبی نے فرمایا یہاں جو وبا بیماری پھیلی ہے یہ سب یہاں سے اٹھا کے ادھر جو خیبر کے یہودی رہتے ہیں وہاں بھیج دے، یہ جو دشمن رہتے ہیں وہاں اس وبا بیماری کو بھیج دے. اللہ کے نبی کی دعا قبول ہوئی اور مدینہ کی آب و ہوا اچھی ہو گئی. تو نبی کی دعا، نبی کا وجود اور نبی کا تذکرہ یہ برکت کا سبب ہے. تو انہوں نے سیرت النبی پر یہ کتاب لکھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت زندگی سوانح، چند دن میں اسے جلدی سے مکمل کیا اور اس کی کاپیاں بنائی، اور جس علاقے میں یہ بیماری چل رہی تھی اس علاقے میں مختلف کاپیاں تقسیم کرا دی اور کہا ہر گھر میں کوشش کرو کہ یہ سیرت کی کتاب ختم ہو جائے، اسے پڑھ کے ختم کرو. ایک دو ہفتے کتاب پڑھی گئی، اللہ کا کرم ہوا کہ نبی کی سیرت کی اس کتاب کی برکت سے اللہ نے وہاں سے بیماری ختم فرما دی. وہ ہندوستان کے بزرگ ہیں حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ، حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے نبی کے تذکرے کو، نبی کی سیرت بیان کرنے کو ہم اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. ہم اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتے جب کہ ہمارے دل میں نبی کی محبت نہ ہو، اور ہمارے نادان دوست ایسے اولیاء اور علماء کو گالیاں دے کر تسلی حاصل کرتے ہیں، ان کی شان میں گستاخی اور انہیں گستاخ رسول اور کافر بول کے ان کے دلوں کو سکون پہنچتا ہے ایسے علماء کو گالیاں دے کر. نہ انہوں نے جو بولنے والے کوئی سیرت کی کوئی کتاب ڈھنگ سے پڑھی، نہ کوئی ان کی سیرت کی کتاب کا مطالعہ کیا، محض سنی سنائی باتوں پر ان پر گستاخ رسول ہونے کا اور ان پر کافر ہونے کے فتوے لگا کے. مسلم شریف کی حدیث ہے جو مسلمان دوسرے مسلمان کو کافر کہتا ہے ان میں سے کافر ہو جاتا. کافر کہنا کوئی معمولی بات نہیں ہے، انبیاء مار کھائے ہیں مسلمان بنانے کے لیے، ایسے مسلمان کتنی آسانی سے تم کافر بنا دیتے ہو، ٹھیکہ لے کے رکھے کسی کو کافر بنانے کا. محنت تو کرنا چاہیے کافر کو مسلمان بنانے کی، اور یہاں پر کوششیں ہو رہی ہیں مسلمان کو کافر بنانے. تو بزرگوں اب ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں کرنا یہ ہے آئندہ بھی آپ کے سامنے نبی کی سیرت کے تذکرے ہوں گے، کوشش یہ کی جائے گی کہ اس مہینے میں نبی کے مختلف سیرت کے پہلو سامنے آئیں. اب آپ حضرات اہتمام کیجئے، اپنے گھروں میں سیرت کی کوئی کتاب خریدیں، اس کتاب کا نام ہے نشر الدین جو حضرت تھانوی نے لکھی ہے، سیرت النبی سید سلیمان ندوی علامہ شبیر ندوی کی کتاب ہے، اور ایسے ہی رحمت للعالمین ہے، سیرت خاتم الانبیاء ہے، اسوہ رسول اکرم ہے، یہ بہت سے بڑے بڑے علماء کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں. کوئی ایک کتاب خریدو اور نبی سے سچی محبت کا دعویٰ اگر ہے تو زندگی میں ایک بار تو کوئی ایک سیرت کی کتاب پوری پڑھو، اپنے بچوں کو سناؤ سیرت کی کتاب، نبی کے واقعات سناؤ. آج ٹی وی پر، آج انٹرنیٹ پر، آج اس میڈیا کے ذریعے سے کرکٹروں کا، ہیروؤں کا، ان فاحشہ فاجرہ غداروں اور کمینوں کا تذکرہ آنے کی وجہ سے ہمارا بچہ ان بے وفا اور ان غدار بے حیا فحاشی لوگوں کے نام، ان کی ہسٹری اور ان کا برتھ ڈے تک انہیں جان معلوم ہے، ان کی اولادوں کے نام معلوم ہے، بچوں کے نام معلوم ہے، یہ کب کہاں سفر کر رہا ہے وہ بھی پڑھ رہا ہے، یہ کیا پسند کرتا ہے، یہ کیا کھاتا ہے، اس کا ڈریس کیسا ہے، اس کا
صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا پتا نہیں. ڈگری پڑھنے والے 40 مسلمان نوجوانوں سے پوچھا گیا کہ حضرت فاطمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا لگتی ہیں, تو ان میں سے ایک بندے کے علاوہ 39 مسلمان بچوں نے کہا کہ یا تو حضرت فاطمہ حضور کی بیوی ہیں یا حضور کی ساس ہیں. اس کے بارے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور کی چہیتی بیٹی ہیں ان کا ان کے بارے میں نہیں معلوم کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ یا تو ماں ہے یا تو ساس ہے یا بیوی ہے. نعوذ باللہ نہ کرے, یہ انگریزی تعلیم حاصل کرنے والوں کا حال ہے. جب نبی کی سیرت ہمیں معلوم نہیں تو ہم چلیں گے کیسے ان کی زندگی پر. اس واسطے کوئی ایک کتاب اہتمام سے پڑھنے کی کوشش کی جائے, جب نبی کے واقعات بچوں کے سامنے آئیں گے تو نبی کا عشق بڑھے گا, نبی کی محبت ہمارے بچوں میں پیدا ہوگی, جان دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے لیکن نبی کی سنت نہیں چھوڑیں گے. علماء نے لکھا ہے کہ ایک اردو کلاس پڑھنے والے بچے کا ایگزام ہے اور اس میں وہ ٹیچر پوچھ رہی ہے کہ ہمارے نبی کا نام کیا ہے, ہمارے نبی کا نام کیا ہے. تو وہ مسلمان بچہ کلاس کا اچھا ٹاپر جانتا ہے لیکن نبی کا نام زبان پہ نہیں آ رہا ہے, فیل ہو گیا, پٹائی بھی ہوئی, شرمندگی ہوئی ٹیچر کی اور والدین کی. آخر میں جب دوبارہ اس بچے کو بلا کے پوچھا گیا کہ بیٹا ہمارے نبی کا نام تمہیں نہیں معلوم, تو اس بچے نے کہا معلوم ہے, کیا نام ہے؟ تو کہنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرا نام احمد صلی اللہ علیہ وسلم, باپ کا نام عبداللہ ہے, تو پھر تم ایگزام میں کیوں نہیں بتائے؟ تو بچہ کیا کہنے لگا, ہمارے والد نے مجھے سکھایا ہے کہ نبی کی عظمت یہ ہے کہ بغیر وضو کے نبی کا نام نہ لیا جائے, ایگزام کے ٹائم میں وضو سے نہیں تھا. فیل ہونا گوارا کر لیا وہ بچہ, لیکن بغیر وضو کے میں اپنے حبیب کا نام نہیں لوں, اپنے سرکار کا نام نہیں لوں. ایسی عظمت بچوں کے دلوں میں پیدا ہوتی ہے جب بچوں کے سامنے نبی کا تذکرہ ہوتا ہے. نہیں ہونے کی وجہ سے ان بدکار لوگوں کے نام زبان میں چڑھے ہوئے ہیں, نبی کی بیویوں کے نام نہیں معلوم ہے, نبی کی اولاد کے نام نہیں معلوم ہے. اس واسطے اس مہینے کل کے لیے ہفتوں یہ ہے کہ پوری زندگی ہم نبی کی سیرت پڑھیں, بیان کرتے رہیں, تو بھی حد ختم نہیں ہوگا. لیکن جتنا ہو سکے کوشش کرو کہ سیرت کے جلسے نیک علماء کی سرپرستی میں ہوتے ہوں تو شرکت کرو, اور جلسوں کو فالتو اور شہرت کا ذریعہ نہ بناؤ. سیرت کی کتاب خرید کے اس کا مطالعہ کرو, بچوں کے سامنے اس کے تذکرے کرو, دن میں آدھا گھنٹہ 10 منٹ نبی کی سیرت کی کوئی کتاب پڑھو. اور آخر میں آپ حضرات سے دوسری درخواست یہ ہے کہ اس مہینے کی 18 تاریخ تک ووٹر آئی ڈی بنانے کا اور ووٹر آئی ڈی ویریفیکیشن کا وقت ہے. بار بار آپ حضرات سے درخواست کرتے ہیں کہ ووٹر آئی ڈی بنانا واجب ہے, ووٹ ڈالنے کے ٹائم پہ ووٹ ڈالنا واجب ہے. ہر وہ نوجوان جو 18 سال کا ہو گیا اس کا ووٹر آئی ڈی نہیں بنا ہے وہ بہت بڑی غلطی کر رہا ہے. اس واسطے ووٹر آئی ڈی بناؤ اپنا, اور ووٹر آئی ڈی گزشتہ ہی ووٹ ڈالیں تو بھی ویریفیکیشن کراؤ. جو جو یہاں رہتے ہیں ملک کے باہر رہتے ہیں سب کا ووٹر آئی ڈی ویریفیکیشن کراؤ. وقت گزرنے کے بعد آگے ایف پی آر کا نیشنل پاپولیشن رجسٹر کا جب وقت آئے گا اس وقت پچھتانا پڑے گا, اس وقت شرمندگی اٹھانی پڑے گی. بار بار ہم کہہ رہے ہیں, بعد میں مصیبت کر کے اٹھا کے رشوت دے کر ادھر ادھر جوتے چاٹتے ہوئے پھرنے سے بہتر ہے وقت سے پہلے علماء جس تیاری کی طرف تمہیں رہبری کر رہے ہیں مان لو. اور بار بار یہ بھی درخواست کی گئی کہ مسجد کے تحت میں کوئی ایسا کیمپ لگاؤ جس میں محلے کے لوگوں کا ووٹر آئی ڈی ویریفیکیشن کرایا جائے. ہو سکتا ہے کوئی شروع کیا ہوگا اللہ کا بندہ, نہیں کیا ہے تو کوشش کرو, یہ دین کا کام ہے. کم از کم اتنی تو خدمت کرو لوگوں کی. قابل تعریف ہیں وہ مدرسے جہاں پر مدرسے میں پڑھنے والے بچوں کا پورا ووٹر آئی ڈی بنا گیا, ایک دن مستقل فارغ کر کے. آپ کسی بستی کے یا علوم خریف میں مدرسہ ہے وہاں پر سنا, اور دوسرے مدرسے والے بھی کیا ہوں گے, عام طور سے مدرسوں میں کام نہیں ہوتا ہے. بڑی مبارکبادی اور قابل تعریف بات ہے. ہر مسجد والے کوشش کریں کہ ووٹر آئی ڈی کا قیام لگائیں اور محلے والوں کی خدمت کریں. اور جاتے ہوئے این آر سی کی حقیقت کیا ہے, این پی آر کی حقیقت کیا ہے, اور کیا مستقبل میں فیوچر پلاننگ ہے, اس کے بارے میں جو گزشتہ بار ایک زیراکس تقسیم کیا گیا تھا وہ اس بار بھی زیراکس لایا گیا ہے. آپ حضرات جاتے ہوئے لیتے جائیں اور اس کا مطالعہ کریں, اور اس میں جو جو چیزیں ہر شہری ایک ہندوستانی ہونے کی حیثیت سے ہمارے پاس ہونی چاہیے, خوف اور ڈرنے کی بات نہیں ہے, بلکہ ہر انسان کو چاہے مسلمان ہو غیر مسلم ہو سب کے پاس
کون کون سے ڈاکیومینٹس ہونے چاہیے اس کی تفصیل ہے، وہ اپنے گھروں میں تیاری کر لو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سنی باتوں پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.